بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسول کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسول کے دیوانے بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی اسلام نے جن کو عزت دی اسلام کو قوت جن سے ملی ایمان کی روایت جن سے جلی بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان علی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی ترتیب خلافت بھی ہے یہی ترتیب فضیلت بھی ہے یہی لگتی ہے یہی ترتیب بھلی بوبکر عمر عثمان علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان علی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی اس نظم کی خوشبو پھیلے گی یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی بوبکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان علی یہ کتب حرم کی زینت ہے یہ لوح قلم کی زینت ہے یہ کتب حرم کی زینت ہے یہ لوح قلم کی زینت ہے لکھ شاہ نفی سب اس کو جلی لکھ شاہ نفی سب اس کو جلی بوبکر عمر عثمان علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان علی.